बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। माशाअल्लाह, मैं जब से स्टेज पे बैठा हूं, मेरी जहां तक नजर पड़ी है, मैंने वहां तक जो है वो लोगों को देखा है। और आप यकीन करें कि ये मजमा, ये हमारा वर्कर्स कन्वेंशन इस मौसम में सर्दी के इस मौसम में हर बंदा यहाँ पे इतनी मोहब्बत और इतनी सच्चाई के साथ जम के बैठा है कि पूरा मजमा जो है ये ऐसे लग रहा है कि जैसे ये एक फौलादी जथा है लोगों का, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वर्कर्स का, जिसके ऊपर इस सख्त मौसम का कोई असर नहीं है। मैं फैसलाबाद के तमाम ओहदेदारान को, तमाम विंग्स के ओहदेदारान को और आप सबको जो मेरे सामने मौजूद हैं, मैं आपको मुबारकबाद पेश करता हूं, आपका शुक्रिया अदा करता हूं। और आज के इस वर्कर्स कन्वेंशन के इतने बेहतरीन डिसिप्लिन पे और बेहतरीन इंतजामात पे अपने भाई मोहम्मद नवाज मलिक का शुक्रिया अदा करता हूं। हमारे तमाम जिला के ओहदेदारान भी और MNA MPA साहबान, सभी टिकट होल्डर्स जो हैं वो स्टेज पे मौजूद हैं। मैं उन सब का भी शुक्रिया अदा करता हूं कि वो सब यहाँ पे तशरीफ लाए। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथियों, आज 25 दिसंबर के हवाले से हम यहाँ पे जमा हुए हैं। ये दिन हमें 3 हवालों से हमारे लिए बड़ा मुकद्दस, मोहतरम और हमारी यादों में खूबसूरत अज़ाफ़ों का बाइस है। आज क्रिसमस है और हमारे मसीही भाई आज के दिन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की वलादत के दिन पे मनाते हैं। हम भी मुसलमान होने के नाते हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के अल्लाह के नबी होने पर ईमान रखते हैं। हमारे लिए भी ये दिन जो है उतना ही मुकद्दस और मोहतरम है जितना जो है वो हमारे मसीही भाइयों के लिए है। आज का दिन हज़रत ईसा की वलादत के हवाले से मैं फैसलाबाद की मसीही बरादरी को और यहाँ पे जो हमारे माइनॉरिटी विंग के दोस्त बैठे हैं उन्हें बिलखसूस और पूरे पाकिस्तान में तमाम मसीही बरादरी को अपनी जानिब से
पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून फैसलाबाद की जानिब से और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की जानिब से मुबारकबाद पेश करता हूँ। आज का दिन हमारे लिए इस हवाले से भी बड़ा मोहतरम है कि आज के दिन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह, ये उनका भी यौम विलादत है। कायद आज़म ने बर्रे सगीर पाक व हिंद के मुसलमानों को आज़ादी लेके दी। उन्होंने बर्रे सगीर पाक व हिंद के मुसलमानों को वो क़यादत फराहम की जिस क़यादत ने एक तवील जदोजहद के बाद, एक सब्र आज़मात जदोजहद के बाद, बेशुमार कुर्बानियों के बाद दुनिया के खित्ते पे पाकिस्तान का वजूद मार्ज़े वजूद में लाए और कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह और उसके साथियों की उन कोशिशों की वजह से, उनकी उन कुर्बानियों की वजह से आज हम आज़ाद हैं और पाकिस्तान जो है वो दुनिया के नक्शे पे एक एटमी कुव्वत के तौर पे और एक आज़ाद मुल्क के तौर पे मार्ज़े वजूद में है और इंशाअल्लाह ताला क़यामत तक ये वजूद जो है ये इसी तरह आबो ताब से जो है वो मौजूद रहेगा। आज का दिन हमारा तीसरा हवाला पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ का भी यौम विलादत है। आज हम अपने कायद को मुबारकबाद पेश करते हैं और उनका शुक्रिया अदा करते हैं और इस कौम को और सबको ये याद दिलाना चाहते हैं कि तख्लीक़ पाकिस्तान का ख्वाब तो कायद आज़म ने 14 अगस्त 1947 को शर्मिंदा ताबीर किया था और पाकिस्तान का वजूद जो है वो दुनिया के नक्शे पे उभरा था, लेकिन इस्तेहकाम पाकिस्तान का ख्वाब वो मियां नवाज शरीफ ने 28 मई 1998 को हासिल किया, जब पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पे पहली इस्लामी एटमी कुव्वत बन के उभरा। उस दिन इंडिया, हमारा दुश्मन मुल्क जिसने हमें कभी भी जो है वो तस्लीम नहीं किया, उसने जब 11 मई को एटमी धमाके किए तो उसके बाद उनका वजीर दाखिला LK अडवाणी टीवी पे नमूदार हुआ और उसने कहा कि अब पाकिस्तानी कौम को हमारे साथ बात करने का सलीका सीखना चाहिए। पाकिस्तानी कौम को अब ये मालूम होना चाहिए कि हम एक एटमी कुव्वत हैं, हमारे साथ किस तरह से बात करनी है। पूरी कौम फिक्रमंद थी कि हमारा दुश्मन एटमी कुव्वत बन गया है जो हमें तस्लीम नहीं करता, अब हमारा क्या होगा। उस वक्त पाकिस्तान में एक सिविलियन हुकूमत थी और पाकिस्तान का वजीर आज़म मियां नवाज शरीफ था। मियां नवाज शरीफ ने कौम की गैरत, कौम की इज्जत और पाकिस्तान की इज्जत और मुस्तकबिल को पेश नज़र रखा और ठीक 17 दिन बाद पाकिस्तान ने इंडिया के 5 के मुकाबले में 6 एटमी धमाके किए और पाकिस्तान एटमी कुव्वत बन गया। ये वो कारनामा है जो मियां नवाज शरीफ ने सर अंजाम दिया। मियां नवाज शरीफ ने इस मुल्क को
جو ہے وہ ایشین ٹائگر بنانے کا فیصلہ کیا تھا، اور پوری دنیا کے اخبار، پوری دنیا کے رسائل یہ لکھ رہے تھے 1998 میں کہ پاکستان ایٹمی قوت بن چکا ہے، اب یہ ایشین ٹائگر بننے جا رہا ہے۔ اور اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ پاکستان کی اکانومی اس طرح سے ترقی کر رہی تھی۔ یہ آج جو باتیں ہو رہی ہیں، آج یہ مقام ہے، وقت ہے کہ ہمیں اس وقت کو بھی دیکھنا چاہیے، اور ہمیں اس بات کا اندازہ کرنا چاہیے کہ یہ غلطیاں کیوں ہوئیں، یہ غلطیاں جو ہیں وہ کس نے کی، کس نے اس ملک کو اس حد تک اور اس صورت میں لے کے آیا کہ آج ہم جو ہے وہ ایک ایک ڈالر کے لیے جو ہے وہ ترس رہے ہیں۔ اس وقت پوری دنیا کے اخبارات اور رسائل لکھ رہے تھے کہ پاکستان ایشین ٹائگر بننے جا رہا ہے۔ دنیا کے لوگ پاکستان کی معیشت کو، پاکستان کی اکانومی کو نقل کرنے کے لیے اپنے جو ہے وہ وفد بھیج رہے تھے کہ جائیں، جا کے دیکھیں پاکستان کس طرح سے ترقی کر رہا ہے، کس طرح سے پاکستان ایٹمی قوت بن گیا ہے، کس طرح سے پاکستان جو ہے وہ آگے بڑھ رہا ہے، پاکستان نے کیا پالیسیاں اپنائی ہیں کہ پاکستان جو ہے وہ دن دگنی رات چوگنی ترقی کر رہا ہے۔ اس وقت پاکستان انڈیا کو بجلی جو ہے وہ ایکسپورٹ کرنے کی جو ہے وہ بات کر رہا تھا، لیکن ایک سازش ہوئی، اور اس سازش کے نتیجے میں 12 اکتوبر اس ملک میں نافذ کیا گیا۔ اس 12 اکتوبر نے اس ملک پہ نافذ ہو کے جب 13 سال تک اس ملک کے اوپر جو ہے وہ مسلط رہے، تو اس ملک میں جو ہے وہ پھر دہشت گردی، جس کا کبھی کسی نے ذکر تک نہیں سنا تھا۔ میرے بزرگ یہاں پہ بیٹھے ہیں جن کو 99 میں پوری طرح سے علم ہوگا، اس وقت کسی کو معلوم نہیں تھا کہ دہشت گردی کیا ہوتی ہے، خود کش حملے کیا ہوتے ہیں، لوڈ شیڈنگ جو ہے وہ کس بلا کا نام ہے۔ لیکن پھر اگلے 10 سالوں میں اس ملک میں دہشت گردی اس طرح سے آئی کہ لوگ کہنے لگے کہ دہشت گرد سبات تک پہنچ چکے ہیں، بس اب اسلام آباد پہنچنے والے ہیں۔ اس ملک میں لوڈ شیڈنگ اس طرح سے آئی کہ 20 گھنٹے تک اس ملک میں جو ہے وہ لوڈ شیڈنگ تھی۔ جب دوبارہ اس قوم نے 2013 میں میاں نواز شریف کی قیادت میں پاکستان مسلم لیگ نون کو، پاکستان مسلم لیگ کے ورکرز کو جو آپ میرے سامنے بیٹھے ہیں، اور پاکستان مسلم لیگ نون کی ٹیم جو میرے ساتھ سٹیج پہ بیٹھی ہے، دوبارہ اس قوم نے اس ٹیم پر، ان ورکرز پر، اس جماعت پر اور میاں نواز شریف لیڈر پر دوبارہ اعتماد کا اظہار کیا، اور 2013 میں دوبارہ جو ہے وہ نے اقتدار سونپا۔ اس وقت 20 گھنٹے لوڈ شیڈنگ ہو رہی تھی، اور دہشت گردی جو ہے وہ اسلام آباد میں اپنا قدم رکھنے والی تھی۔ اگلے 4 سالوں میں یہ بات آپ کسی سے پوچھ لیں، ہمارے مخالف سے پوچھ لیں، کسی جوتھیے سے پوچھیں گے وہ بھی انکار نہیں کر سکے گا۔ کسی سے پوچھ لیں، کوئی جو ہے وہ انکار نہیں کر سکے گا۔ لیکن چار سالوں میں اس ملک سے دہشت گردی کا خاتمہ ہوا، کوئی اس سے انکار نہیں کر سکتا۔
इस मुल्क से लोड शेडिंग का खात्मा हुआ और जो खात्मा हुआ वो हमारे 4 साल बाद अगले 4 साल में भी अभी तक मैं कल की बात नहीं करता, अभी तक लोड शेडिंग पे ऊपर भी वो अलहदा बात है कि आप वक्त पे तेल ना मंगवा सकें तो बिजली के कारखाने ना चल सकें। अभी तक भी मुल्क में लोड शेडिंग का कोई खतरा नहीं है। और दहशतगर्दी वो भी मासवाए केपीके के, क्योंकि हुकूमत जो है वो पिछले 6-7 माह से गायब है। वो वहां पे जो हुकूमत है वो कभी हम इस्लामाबाद पे हमला करने के लिए बंदूकें इकट्ठी कर रही होती है, कभी वो इस्लामाबाद पे हमला करने के लिए जो है वो इंसानों का समुंदर रावलपिंडी में इकट्ठा करने में लगी होती है, जो बाद में फिर नाकाम होती है। कभी वो बनी गाला आगे बैठे रहते हैं और कभी वो जमान पार्क में आगे बाहर बैठे रहते हैं। वहां पे कोई हुकूमत नहीं है, सूबाई हुकूमत नहीं है, वहां पे पुलिस का कोई हाल नहीं है, वहां पे सीटीडी को कई महीनों से तनख्वाहें नहीं मिली। उस वजह से वहां पे हालात जो है वो खराब हो रहे हैं। लेकिन हमारे 4 साल के बाद, मियां नवाज शरीफ की 4 साला खिदमत के बाद अगले 4 साल तक भी ये दोनों खराबियां और बुराइयां जो है ये पाकिस्तान में अपना जो है वो वजूद नहीं ला सकी। तो ये है वो लीडरशिप। मैंने कायदे आजम के मुतल्लिक भी आपको चंद बातें आपके सामने रखी है और मियां नवाज शरीफ ने जो इस कौम की खिदमत की है वो भी आपके सामने रखी है। ये होती है लीडरशिप जिसके ऊपर कौम एतमाद कर सकती है। लेकिन एक ऐसा लीडर भी है जिसके ऊपर सिर्फ लानत भेजी जा सकती है। आप मुझे बताएं कि ये झूठियों का जो लीडर है, मैंने तो अपने कायद, अपने लीडर के मुतल्लिक 2-3 ऐसी बुनियादी चीजें, अभी मैंने मोटरवेज की बात नहीं की, मैंने मेट्रोज की बात नहीं की, मैंने गवादर का हवाला भी नहीं दिया, मैंने 2-3 बुनियादी चीजों की जो इस मुल्क और कौम की बुनियाद बने, जो एहसान है इस मुल्क और कौम पे। आप मुझे बताएं कि ये जो जूथियों का लीडर है, ये 4 साल इस मुल्क के ऊपर ये बरसरे इक़्तिदार रहा है। कोई एक चीज ये बता दें हमें। जिस तरह से मैंने 2, 4, 5, 7 चीजों का नाम लिया है, ये 4 सालों में कोई एक चीज बता दें कि हमने जो है वो ये किया है इस मुल्क की बेहतरी के लिए। इस मुल्क की बेहतरी के लिए हमने कोई ये बड़ा प्रोजेक्ट किया है, इस मुल्क की बेहतरी के लिए ये बड़ा काम किया है, इस मुल्क की बेहतरी के लिए हम ये जो है वो कोई चीज हमने मंसूबा बनाया था। हम सी पैक लेके आए हैं। बल्कि ये बता दें कि क्या सी पैक इन्होंने बंद नहीं किया। सी पैक वो मंसूबा था जो मेरा कायद इस मुल्क में लेके आया, और अगर आज तक वो मंसूबा इंप्लीमेंट हो चुका होता तो खुदा की कसम आज पाकिस्तान में कोई बेरोजगार ना होता, आज पाकिस्तान में डॉलरों की बारिश होती, आज आधी दुनिया पाकिस्तान के एक तरफ और आधी दुनिया दूसरी तरफ, दोनों तरफ कायम दुनिया जो है वो पाकिस्तान के रास्ते से तिजारत करती, पाकिस्तान उनको रास्ता देता। आज पाकिस्तान की सबसे बड़ी इनकम वो महसूलात और वो टैक्स होते जो उस तजारत के ऊपर जो है वो पाकिस्तान को हासिल होते। लेकिन इस
بے شرم اور نالائق انسان نے برسر اقتدار آتے ہی سب سے پہلا کام یہ کیا کہ اس نے سی پیک کے منصوبے کو جو ہے وہ ردی کے ٹوکر میں ڈالا، اسے لوور سائٹ پہ لے گئے، سلو برنر پہ اسے ڈال دیا، اور جس نے 2021 تک مکمل ہونا تھا اس کا آج تک بھی جو ہے وہ کوئی نام و نشان نہیں ملتا۔ اس نے وہ تمام منصوبے، وہ پائپ لائن جو ایران سے اور روسی ریاستوں سے یہاں پہ آنی تھی، اور جس کے ذریعے سے اتنی گیس حاصل ہوتی پاکستان کو کہ آج نہ گیس کی ہمیں کمی ہوتی نہ اس کی لوڈ شیڈنگ ہوتی، اس نے اس ہزاروں میل لائن کے اوپر کام کو بھی بند کر دیا۔ تو یہ بتائے کہ اس نے ان 4 سالوں میں کون سی بہتری کی اس ملک کی، کون سا کارنامہ سر انجام دیا یا سر انجام دینے کی کوشش کی۔ لیکن جو کیا، اگر اس کے اوپر ہم بات کریں تو پھر ان کو برداشت کرنی چاہیے۔ اس نے یہ کیا کہ توشہ خانے سے گھڑیاں چوری کی، اور ایک گھڑی چوری نہیں کی، اس نے پورا توشہ خانہ ہی چوری کیا۔ یہ اتنا بے شرم آدمی ہے، اور اس کے گھر میں جو وہ مرشد بیٹھی ہے، ان دونوں نے مل کے پورا توشہ خانہ جو ہے وہاں سے چوری کر لیا، اور اربوں روپے کے تحفے جو ہیں، اربوں روپے کے تحفے جو ہیں وہ ان کو جو ہے وہ لاکھوں میں خریدا، اربوں میں بیچا، اور وہ سارا پیسہ جو ہے وہ چوری کا پیسہ، گھٹیا چوری کا پیسہ سارا جو ہے وہ ہڑپ کیا۔ حدیث نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہ انسان بڑا بدبخت انسان ہے، اس بدبخت کی بخشش نہیں ہو سکتی کہ جو عیب اور گناہ خود کرے لیکن اپنے مخالفوں پہ، دوسروں پہ الزام لگائے۔ یہ جس وقت ہمارے اوپر جھوٹے مقدمات قائم کر رہا تھا، یہ جس وقت ہمیں چور اور ڈاکو کے نام سے پکار رہا تھا، جب یہ گردان کر رہا تھا، اس وقت یہ بدبخت انسان، بے شرم انسان جو ہے وہ خود یہ کام کر رہا تھا، توشہ خانہ سے گھڑیاں چوری کر رہا تھا۔ اور وہ ہمارے دوست ممالک جنہوں نے وہ تحفے دیے تھے، ان کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب ہوئے۔ انہوں نے کہا یہ کیسے لوگ ہیں کہ ان کو ہم اتنی عزت سے، اتنی محبت سے ہم ان کو تحفے دیں، اور یہ آگے سے جو ہے انہیں بازار میں بیچے۔ جب وہ اس کی فراگوگی لے کے گئی وہ تحفہ دبئی میں، تو وہاں سے جو ہے وہ ان کو بھی معلوم ہو گیا کہ ہمارا تحفہ دیا ہوا تحفہ جو ہے وہاں پہ بک رہا ہے۔ اب وہ بندہ جو ہے وہ ٹی وی پہ بھی آ گیا ہے، ساری چیز جو ہے وہ میڈیا میں آ گئی ہے۔ اس نے ایک پراپرٹی ٹائکون، اس کا 50 ارب روپیہ، یہ سننے والی بات ہے، یہ کتنا بے شرم انسان ہے۔ یہ کل بھی بات کر رہا تھا کرپشن کی کہ جی کرپشن ملک سے ختم ہونی چاہیے۔ وہ بغیرت انسان جو تم کرتے رہے ہو اس کا حساب کیوں نہیں دیتے؟ یہ گھڑیوں کا، یہ توشہ خانہ کی چوری کا جو معاملہ ہے، یہ پوری قوم یہ بات کر رہی ہے۔ جدھر تم جاتے ہو گھڑی چور کے نعرے لگتے ہیں، ہر میڈیا پہ، ہر چینل پہ اوپر یہ خبر آ رہی ہے۔ وہ تمہیں یہ معلوم نہیں ہوا؟ تم اس کا کیوں جواب نہیں دیتے؟ اس کے اوپر کیوں بات نہیں کرتے؟ تم سمجھتے ہو کہ تم اس طرح سے بات نہیں کرو گے تو یہ بات جو ہے وہ لوگ بھول جائیں گے؟ ایسا بالکل نہیں ہوگا۔ اور کل بھی یہ بے شرمی سے بات کر رہا تھا یہ اپنا کرپشن کی۔ اس نے وہ پراپرٹی ٹائکون کے
50 अरब रुपए नाजायज जो है वो यूके में पकड़े गए। वो मनी लॉन्ड्रिंग थी। वो जब पकड़ी गई तो वो पैसा जो है वो जब्त हुआ, और वो जब्त पैसा जो है वो आना था पाकिस्तान के खजाने में, आवाम के खजाने में, आपके पास आना था। इसने उससे 5 अरब रुपए की प्रॉपर्टी हासिल की। 5 अरब रुपए की प्रॉपर्टी अल कादर ट्रस्ट के नाम पे हासिल की। अल कादर ट्रस्ट के 2 ही ट्रस्टी हैं, एक का नाम इमरान खान है और एक का नाम बुशरा बेगम है, वो जो मुर्शिद है। उन दोनों के नाम है। 5 अरब रुपए की प्रॉपर्टी जो है वो हासिल करके इसने 50 अरब रुपए का इस मुल्क के कौमी खजाने को टीका लगाया, और वो पैसा जो है वो उसी के अकाउंट में, उसी प्रॉपर्टी टाइकून के अकाउंट में आके जो है वो एडजस्ट हो गया। ये है इस करप्ट बेशर्म इंसान की अपनी जो है वो वारदात। इसका अपना अमल जो है ये है। लेकिन हमें ये कहता है कि जी ये करप्ट हैं, इनके खिलाफ केस बने थे, वो केस खत्म हो गए। ओ भाई, जब झूठे केस बने थे तो झूठे केस खत्म होने चाहिए। हम अपने खिलाफ केसेस को खत्म करवाने में हम क्यों इस बात में आर महसूस करें? मेरे खिलाफ तुमने जो केस बनाया था, बेगैरत आदमी, तुम खुद उसका दिफा नहीं कर सके, तो वो केस क्यों खत्म नहीं होना चाहिए था? वो केस जो है वो खत्म होना चाहिए था। बाकी जितने झूठे केसेस हैं वो खत्म होने चाहिए, और तुम्हारे खिलाफ जो चीजें 2 जमा 2 4 साबित हैं, उसमें इंशाअल्लाह ताला आने वाले वक्त में अदारे जो हैं वो तुम्हें प्रोसिक्यूट करेंगे, और ये केसेस तुम्हारे ऊपर बनेंगे, और तुम इस मुल्क और कौम के सामने जो है जलील और रुस्वा होगे जो तुमने किया है। मैं आखिर में इस बात को पूरी तरह से वाज़ेह करना चाहता हूं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून इंशाअल्लाह ताला 2023 का इलेक्शन भरपूर तरीके से लड़ने का इरादा और ताकत रखती है। हमने इलेक्शन की भरपूर तैयारी शुरू कर दी है, और अगले इलेक्शन में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जो इलेक्शन कैंपेन होगी उसे इंशाअल्लाह ताला मियां नवाज शरीफ लीड करेंगे। मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इलेक्शन कैंपेन को लीड करेंगे, और इलेक्शन जो हैं वो अक्टूबर 2023 में होंगे। असेंबलियां अपनी मुद्दत पूरी करेंगी। जो तुमने धौंस और जो तुमने ब्लैकमेलिंग का रवैया अपनाया हुआ था, जो तुम 25 मई को भी इस्लामाबाद पे नाकाम चढ़ाई करने के लिए आए थे, जो 26 नवंबर को भी तुम्हारा इरादा था, उसमें तुम बुरी तरह से नाकाम हो चुके हो। अब तुम्हारी ये जुर्रत नहीं है कि तुम दोबारा इस किस्म की धमकी लगाओ, या तुम इस तरह का जो है वो दोबारा से जो है वो ब्लैकमेलिंग करो। इसलिए असेंबलियां अपनी मुद्दत पूरी करेंगी, और अक्टूबर 2023 में इलेक्शन होंगे। हम पूरी तरह से तैयार हैं, और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भरपूर तरीके से ये इलेक्शन लड़ेगी। और मैं ये आपको दावे से कहता हूं कि पंजाब में हम अक्सरियत हासिल करेंगे। जहां तक 26 नवंबर को इस्लामाबाद पे चढ़ाई करने और हमलावर होके ये कहता था कि अवाम का समुंदर आएगा, और वो समुंदर फिर आपने देख लिया कि वो समुंदर जो है वो कैसा था। ये अभी 2 दिन पहले की बात है।
اس نے کہا کہ کل گورنر ہاؤس جو ہے اس کا ہم گھیراؤ کریں گے۔ آپ یقین کریں کہ انہوں نے پورا دن میڈیا پہ زور لگایا، خود اپیلیں کی، اس کی جو پوری ٹیم ہے اس نے اپیلیں کی، اور گورنر ہاؤس کے بعد 200-250 سے زیادہ بندے نہیں تھے۔ لاہور کی آبادی جو ہے وہ تقریباً 1.5-2 کروڑ ہے۔ یہ ہے اس کی اوقات، یہ ہے اس کی حقیقت۔ تو یہ جو اسمبلیاں توڑنے کی بات کر رہا ہے، اسلام آباد پہ حملہ آور ہونے میں ناکام ہونے کے بعد، انسانوں کا سمندر وہاں پہ لے جانے میں ناکام ہونے کے بعد، ہم اس عمل میں اس کے ساتھ نہیں ہیں۔ ہم اسمبلیاں توڑنے کے عمل کو غیر جمہوری اور غیر آئینی سمجھتے ہیں۔ ہم اس کا حصہ نہیں بنیں گے۔ ہم اس میں جو ہمارا آئینی رول ہے وہ ہم ضرور ادا کریں گے۔ گورنر صاحب نے اپنا آئینی رول ادا کیا ہے، لیکن اگر یہ اسمبلیاں توڑ دیتے ہیں تو پھر انشاءاللہ جو اسمبلی توڑے گا، وہ پنجاب ہو، وہ KPK ہو یا دونوں ہوں، وہاں پہ ہم بھرپور طریقے سے الیکشن لڑیں گے انشاءاللہ تعالی، اور کامیاب ہوں گے۔ اس لیے آپ بھرپور طریقے سے، میں سمجھتا ہوں کہ آج جس طرح سے پورے شہر سے ہمارا ورکرز نکلا ہے، پورے شہر سے ریلی جو ہے یہ غلام محمد آباد کی طرف آئی ہے، اور آج آپ نے جس قوت کا یہاں پہ مظاہرہ کیا ہے، اسی طرح سے آپ بھرپور طریقے سے ہر حلقے میں آج ہی سے اپنے الیکشن کی تیاری جو ہے وہ آپ شروع کریں۔ اور ہم نے ہر قیمت پہ ان یوتھیوں کو اور اس ایسی جماعت کو، جو کہ جماعت جو ہے وہ اس کا کوئی اور کام نہیں ہے ماں سوائے اس کے کہ اس ملک کو یہ دیوالیہ کرنا چاہتے ہیں، اس ملک کی اکانومی کو بٹھانا چاہتے ہیں، اور اس ملک کو عدم استحکام سے دوچار کرنا چاہتے ہیں۔ عمران خان کا اس کے علاوہ کوئی ایجنڈا نہیں ہے۔ اگر یہ کہتا ہے الیکشن کروا دیں، آپ الیکشن کروا دیں، اس کے یہ رزلٹ کو تسلیم نہیں کرے گا، یہ کہے گا چیف الیکشن کمیشنر ٹھیک نہیں تھا۔ اگر اس کا رزلٹ اس کی مرضی کا آ جائے، یہ حکومت نہیں کرے گا، یہ وہی کچھ کرے گا جو اس نے پہلے 3.25 سال کیا ہے۔ اس کا وجود جو ہے یہ ایک فتنہ ہے، یہ ایک فساد ہے۔ اس کا کردار جو ہے وہ بے شرمی پہ مبنی ہے۔ قوم کو اس کا ادراک کرنا چاہیے، قوم کو اس کی شناخت کرنی چاہیے، اور اس فتنے کا جو ہے وہ یہیں پہ کلا کوما کرنا چاہیے اپنے ووٹ کی طاقت سے۔ اس کو سیاسی طور پہ مائنس کرنا چاہیے۔ اس قوم کو اس بات کا ادراک ہونا چاہیے کہ یہ وہ آدمی ہے جو کہتا ہے کہ میں جمہوریت کے ذریعے سے برسے اقتدار آنا چاہتا ہوں، الیکشن لڑنے کی بات کرتا ہے، لیکن کہتا ہے کہ میں اپنے مخالفین کے ساتھ بیٹھنے سے پہلے بہتر ہے میں مر جاؤں۔ جبکہ سیاست میں، پارلیمانی جمہوری نظام میں، اپوزیشن اور حکومت گاڑی کے 2 پہیے ہیں، وہ اگر اکٹھے نہ چلیں تو نظام چل نہیں سکتا۔ آپ مجھے بتائیں کہ جو اپنے مخالفین کو برداشت نہ کرے، ان کے ساتھ بات نہ کرے، ان کے ساتھ بیٹھ نہ سکے، وہ کس طرح سے ملک کا نظام چلا سکتا ہے؟ ملک میں جمہوریت کس طرح سے چل سکتی ہے جس کا اپنا ذاتی کردار اتنا گھٹیا ہو کہ وہ جو آڈیو ٹیپس جو اس وقت ہر طرف جو ہے وہ سنائی دے رہی ہے، یہاں پہ بات ہوئی کہ کسی کی 1 منٹ کی جو ہے وہ ٹیپ چلی، اس نے خودکشی کر لی، اس کی میرا خیال ہے 13 منٹ کی چلی ہے کہ 25 منٹ کی اور آ رہی ہے۔ لیکن یہ اتنا بے شرم ہے کہ وہ خودکشی تو دور کی بات، وہ شرمندگی کا اظہار نہیں کر رہا، اور ان آڈیو میں جو کہہ رہا ہے آپ یقین کریں کہ اس کی ویڈیو بھی ہے، ان میں یہ وہی کچھ کر رہا ہے۔ اتنا یہ بے غیرت اور بے شرم انسان ہے۔ یہ تو وہ جو حضرت لوط علیہ السلام کی لعنتی قوم سی، یہ تو اس کا کوئی حصہ ہے۔ یہ اس کا عمل ہے۔
آپ مجھے بتائیں کہ وہ آدمی جس نے اس قوم کو اوئے توئے کا کلچر سکھایا، جس نے اس قوم کو نفرت کرنے کا درس دے رہا ہے، جو لوگوں کو کہہ رہا ہے کہ جب آپ کے مخالفین سامنے ان کو گالیاں دو، ان کے اوپر آوازیں کسو، جو چھوٹے بچوں کو کہہ رہا ہے کہ سکول جاؤ، ان کی ماؤں کو کہہ رہا ہے کہ آپ ان کو کہیں کہ سکول جائیں، تو آپ کے مخالف جماعت کے بچے جو ہیں ان کو گالیاں دیں گے، ان کو یہ برا بلا کہیں۔ تو اس کردار کے آدمی کو، اس سوچ کے آدمی کو آپ یہ بتائیں کہ کس طرح سے وہ ملک کا جو ہے وہ ملک کو جو ہے وہ آگے لے کے چل سکتا ہے، کس طرح سے اس ملک میں جمہوریت آگے جو ہے وہ بڑھ سکتی ہے اس فتنے کے ہوتے ہوئے۔ یہ بات آپ ہر گلی میں جائیں، ہر گاؤں میں جائیں اور لوگوں کو یہ بات سمجھائیں، ہمیں یہ بات لوگوں تک لے کے جانی ہے کہ یہ آدمی ایک فتنہ ہے، یہ ایک فساد ہے، اور اس کے ہوتے ہوئے اس ملک میں جو ہے وہ کوئی خیر کی توقع نہیں کی جا سکتی۔ اس ملک میں جو ہے وہ خیر کی توقع اسی صورت میں ہے کہ اس فتنے اور فساد کو عوام اپنے ووٹ کی طاقت سے مائنس کریں، آپ اپنے ووٹ کی طاقت سے مائنس کریں، اور انشاءاللہ تعالی ہم اگلے الیکشن میں، وہ چاہے پنجاب اسمبلی کے ہو جائیں یا وقت پہ جو ہے وہ جنرل الیکشن ہوں، ہم انشاءاللہ تعالی اس فتنے کو ووٹ کی طاقت سے جو ہے اس قوم سے مائنس کریں گے اور اس ملک کو جو ہے وہ محفوظ کریں گے۔ پاکستان زندہ باد، میاں نواز شریف زندہ باد۔ میں دوبارہ آپ تمام ورکرز کو، تمام عہدیداران کو، تمام ایم این اے ایم پی اے صاحبان کو، ٹکٹ ہولڈر صاحبان کو اتنا زبردست شو کے انعقاد پہ اور اتنے ڈسپلن کے ساتھ یہاں پہ موجود ہونے پہ آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ بہت بہت شکریہ۔ زندہ باد پاکستان مسلم لیگ نون، فیصل آباد زندہ باد۔